السلام علیکم ویورز، مظفر آباد میں اگر رہتے ہو تو مدینہ مارکیٹ کبھی نہ کبھی تو آپ لوگوں کا چکر لگا ہوگا۔ خیر میرا بھی آج اسی طرح چکر لگا اور میں دو روپے والی گلی میں آ گئی۔ خیر یہ دو روپے والی ہے یا نہیں یہ مجھے نہیں پتہ، لیکن اس بات کو اگنور مارو۔ اور میں جلدی سے بوتیک پہ پہنچ گئی۔ یہاں پہ میں نے ایک ساڑی سلیکٹ کی جو کہ مجھے چاہیے تھی، اس کا رینٹ تھا 1500 اور یہ میں نے جب پہنی تو یہ میرے ساتھ بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی اور میں نے اس کو اگنور مارا۔ اور میں دوسری بوتیک کاجل بوتیک پہ پہنچ گئی۔ یہاں پہ آپ کو ڈی ایس ایل آر بھی رینٹ پہ مل سکتا ہے، نمبر آپ کو گیون۔ یہاں پہ ڈھیر ساری ساڑیز تھی، میں نے کہا کوئی ایک سلیکٹ کرتی ہوں۔ مجھے یہ بلو والی ساڑی بہت پسند آئی اور میرے ساتھ اچھی بھی لگ رہی تھی اور فکس بھی تھی۔ یہاں پہ جب میرے دوست پہ میری نظر پڑی تو مجھے اس کے ارادے کوئی ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ میری نہ ہونے والی بھابھی ہیں اور ان کو اگنور کرو۔ اب جو گنجی اور ٹکلی لڑکی ہیں وہ آ کے اس سے شادی کر لو، ہم نے ان کے لیے ڈھونڈ لی اور اس کو ہم نے دوپٹہ اڑا دیا۔ ارے کہنا کیا چاہتے ہو؟ ادھر انہوں نے مجھے کہا کہ تم یہ آئس کریم یا کلفی جو بھی ہوتی ہے یہ کھاؤ گی، تو میں نے کہا نیکی اور پوچھ پوچھ مجھے انہوں نے پھر لے کے دی۔ میں نے اس کو ٹیسٹ کیا، اس کا ٹیسٹ ایوریج تھا کیونکہ مجھے میٹھا پسند نہیں ہے۔ ادھر میں نے کہا ٹرینڈ کو بھی کمپلیٹ کیا جائے، لیکن یہ مجھ سے گھوم ہی نہیں رہے تھے اور میں نے ان کو واپس ان کی جگہ پہ چھوڑ دی شرافت کے ساتھ۔ پھر میں نے کہا کیوں نہ سیل سے بھی آؤں، لیکن یہاں پہ مجھے کچھ پسند نہیں آیا۔ البتہ ان کا میوزک مجھے بڑا پسند آیا ہے، لیکن ادھر لڑکوں کے لیے ایک آفر ہے، جلدی سے آ جاؤ اور اپنی بچیوں کے لیے پیارے پیارے سے چمکے لو اور انہیں جا کے گفٹ کرو اور ان کا دل خوش کر دو۔ بنا مارکیٹ میں لوفیاں مارنے کے بعد میری ٹانگوں نے جواب دیتی اور میں نے کہا چلو اب ان کو تھوڑا ریسٹ دیا جائے اور میں آگے واپس۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، بائے بائے۔